بسم اللہ الرحمن الرحیم، ہم اس وقت موجود ہیں افراد برائے بہم معذورین کے اس پروگرام کے اندر جس کے اندر پاکستان کے وہ تمام لوگ جو کسی بھی حوالے سے اسپیشل ہیں وہ اپنا ووٹ ڈال سکیں گے الیکشن کے اندر. ان کے لیے بہت بڑا پروگرام جو ہمارے بہت سینئر سماجی رہنما رئیس بھائی ان کی ٹیم نے ان لوگوں نے کیا ہے. میں ان سے بات بھی کرواتا ہوں. رانا صاحب یہاں موجود ہیں. سب سے پہلے السلام رانا صاحب. وعلیکم السلام. رانا صاحب کیا طریقہ کار ہے؟ آج افراد بہم معذورین کا عالمی دن منایا جا رہا ہے اور ہم شکر گزار ہیں کہ آپ تشریف لائے ہیں اور افراد بہم معذورین کو آج ووٹ ڈالنے کا جو ان کا حق ہے اس کی پوری الیکشن کمیشن کے ساتھ ایکسرسائز کی جا رہی ہے کہ ان کو کس طرح ترجیحی بنیادوں پر حق رائے دہی استعمال کرنے کے لیے الیکشن کمیشن اپنے پروسیس میں استعمال کرے تاکہ آئندہ آنے والے الیکشن میں یہ اپنے منتخب نمائندے وہ چن سکیں جو افراد بہم معذورین کے لیے ایک خوشحال پاکستان کا خواب شرمندہ تعبیر کر سکیں. اس وقت آپ کے ساتھ گورنمنٹ کے کون سے ادارے یہاں موجود ہیں؟ یہاں الیکشن کمیشن موجود ہے, یہاں سندھ پولیس کے لوگ موجود ہیں, یہاں پہ ہمارے پاس سوشل ویلفیئر کے لوگ موجود ہیں, یہاں پر ڈی پی ڈی کے لوگ موجود ہیں, یہاں پہ ہمارے ساتھ ہینڈس کے لوگ موجود ہیں, یہاں پہ ہمارے ساتھ تمام سول سوسائٹی آرگنائزیشن. اور آپ کی ویڈیو کون بنا رہا ہے؟ اور ظفر عباس جے ڈی سی ہمارے سب سے مہمان خصوصی ہمارے دوست موجود ہیں. ظفر بھائی اس مہم میں آپ نے ہمارا ساتھ دینا ہے. سر ہم آپ کے ساتھ ہیں ہمیشہ. السلام علیکم حسین بھائی. بہت شکریہ. کیا سلسلہ چل رہا ہے؟ میں نے یہاں پہ ان لوگوں سے ملا جنہوں نے محنت کر کے آپ نے ان کو زندگی دی, حوصلہ دیا. آج انہوں نے اپنی ریوو گاڑیاں خریدی ہیں, ویوو گاڑیاں خریدی ہیں. ان بچوں سے میں ملا ہوں جو زندگی کی طرف واپس لوٹ آئے, جو بستر کے اوپر لیٹے ہوئے تھے اور سمجھتے تھے اب ہم زندہ نہیں بچیں گے, لیکن آپ لوگ ان کو زندگی کی طرف لائے. لوگوں کے گھروں میں وہ بچے جن کو ان کی فیملیز چھوڑ دیتی ہیں, ان کو نہیں پوچھتی ہیں اگر ان کو بیماریاں ہو جاتی ہیں اسپائنل کارڈ کی, ایسی پی چائلڈ ہوتے ہیں, آپ ان کی کیئر کرتے ہیں, ان کی فیملیز کو حوصلہ دیتے ہیں اور ان کو زندگی کی طرف لاتے ہیں. کیا ہے اس محنت کے پیچھے, کیا لگانے, کیا جذبہ ہے, کیا لوگوں سے کیا چاہتے ہیں پوری دنیا میں؟ سر بس ایک سمپل سی اس میں ایک فلسفی ہے. جاوید علی صاحب نے 25 سال پہلے خواب دیکھا تھا. جاوید علی صاحب خود ویل چیئر پہ ہوتے ہیں مگر اس کے باوجود بھی جو ہے انہوں نے خواب دیکھا اور ان کی یہ ڈٹرمنیشن ہے کہ گھر پہ جو لوگ قید ہیں اپنی معذوری کی وجہ سے ان لوگوں کو گھروں سے باہر نکالا جائے اور ان کو بھی فعال شہری بنایا جائے پاکستان کا, اور اسی میں ہم سب جو ہے اپنا پارٹ پلے کر رہے ہیں. اور بس آپ کا بہت شکریہ ظفر بھائی کہ آپ آئے. آپ کا شکریہ. اور آپ نے اچھا میں جاننا چاہوں گا آپ پیدائشی طور پر ایسے اس کنڈیشن میں؟ میرا ایکسیڈنٹ ہوا کتنے سال پہلے؟ تقریباً 14 سال ہو. اور اب آپ 14 سال سے اس وقت ویل چیئر پہ؟ ہاں تقریباً مجھے 9 سال ہو گئے ہیں. 9 سال سے ویل چیئر پہ اور لوگوں کو زندگیاں بانٹ رہے ہیں. ایسے ہی بہت اچھا ہے سر. کیسے ہیں آپ عدنان صاحب؟ جی اللہ کا شکر ہے. آج پتہ ہے آپ کو کہ انٹرنیشنل ڈے ہر سال منایا جاتا ہے 3 دسمبر کو اسپیشل پرسن کا, لیکن آج کے دن 3 دسمبر کا میں اسپیشلی جو وہ کروں گا وہ ہم اپنے فلسطینی بھائی بہن کے نام کروں گا میں, کہ آج کا یہ دن ہم 3 دسمبر اپنے فلسطینی ماؤں بہنوں کے نام کرتے ہیں اور ہم ان کے ساتھ ہیں, ہماری دعائیں ان کے ساتھ ہیں کہ اللہ تعالیٰ ان کو کامیابی عطا فرمائے انشاءاللہ. بہت بڑا ظلم ہو رہا ہے. کیا میسج دیں گے لوگوں کو آج کے دن کے حوالے سے اور آپ اس تنظیم میں آپ کا عہدہ کیا ہے؟ دیکھیں میں پاکستان انڈیپینڈنٹ لیونگ سینٹر کا پریزیڈنٹ ہوں اور جاوید بھائی جنرل سیکرٹری ہیں, اور ہم یہ انٹرنیشنل ڈے ہمارے لیے عید کا دن ہوتا ہے, اور ہم آپ کے بہت شکر گزار ہیں ظفر عباس صاحب. آپ ہمیشہ جے ڈی سی ہمارے ساتھ رہی ہے. ہم کوئی بھی پروگرام کریں, چاہے ٹریفک کا کریں, چاہے 3 دسمبر کا کریں, کسی بھی طرح سے آپ ہمیں اکیلا نہیں چھوڑتے, اور آج بھی دیکھیں کہ آپ ہمارے ساتھ ہیں, اور اس سے پتہ چلتا ہے کہ آپ ان لوگوں میں سے چند لوگوں میں سے ہیں جو فرینڈز آپ پرسن وتھ ڈسیبلٹیز ہیں یا ان کے مینٹرز ہیں. ایک مرتبہ پھر آپ کا بہت بہت شکریہ. آپ کا بہت بہت شکریہ. لوگوں کو زندگی کی طرف لا رہے ہیں, مایوس لوگوں کو زندگی کی طرف لا رہے ہیں. آپ کی پوری ٹیم کا شکریہ. رانا صاحب مارکیٹ میں خبر پھیلی ہوئی آپ نے دوسری شادی کر لی, صحیح بات ہے؟ سفر بھائی ہماری شادی سماجی کام سے ہوگی یار, اور آپ اور ہماری شادی جب تھے اس کام سے ہوئی, ہمیں اور کوئی کام اچھا ہی نہیں لگتا. یعنی کہ آپ بھابھی سے بہت ڈرتے ہیں, سوال کا جواب دیجیے. بالکل چلیں خوش رہیں سر. تھینک یو. بالکل آپ اپنا پروگرام جاری رکھیں. معذرت آپ کا پروگرام میں نے رکوایا. تھینک یو. تھینک یو. تھینک یو. آئیے جی ہم اپنے پروگرام کا باقاعدہ آغاز میں آپ کو دکھاتا ہوں کس طرح پولنگ بوتھ بنے ہوئے ہیں. شروع کرتے ہیں اللہ کے بابرکت نام سے اس موک ایکٹیویٹی کا آغاز کرتے ہیں. میں تلاوت کے لیے عظیم بھائی سے گزارش کروں گا کہ وہ تلاوت کریں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ کریں گے یہ ہماری اپنا تعارف کراتے جائیں بس رکن تلاوت ہو جائے پھر میں بس تلاوت ہو جائے کیسی ہو
पोलिंग एजेंट हैं दो हमारे। कैसी हैं आप, खैरियत से बहन? खैरियत से। अच्छा, क्या होगा यहाँ पर, क्या सिखाया जा रहा है? ये हमारी आपको प्रेजेंट करेंगे। यहाँ अफराद बहाम माजरीन को हक के रायदेही इस्तेमाल करने के लिए साजगार माहौल जो इलेक्शन कमीशन ने मुहैया किया है पाकिस्तान भर में, उसकी एक्सरसाइज यहाँ पे की जा रही है। कैसी हैं आप बहन, खैरियत से? लोगों को ट्रेन करने में मुश्किल तो नहीं हो रही आपको? नहीं, कोई मुश्किल तो नहीं। ये वो वाला पोलिंग स्टेशन नहीं है जहाँ पे फायरिंग वायरिंग होती है? बहुत शुक्रिया बहन, बहुत शुक्रिया। हाँ, ये पुरअमन पोलिंग स्टेशन है, यहाँ पे कोई गोली वोली नहीं मारेगा, कोई टेंशन वेंशन नहीं है। कैसे हैं, खैरियत से? बिल्कुल ले रहे हैं जी बहन, बिल्कुल। बस मैं आ जाए, आ जाओ। थैंक यू, थैंक यू सर, आप बहुत अच्छे काम करते हैं, आपको नहीं, बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। और आपके मुखालिफों से बचाए, कोई बात नहीं बहन, मुखालिफ होंगे तो काम में बेहतरी आपसे। थैंक यू, थैंक यू, थैंक यू। देखिए, ये इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान इनको सारी चीजें दिखा रहा है, पूरा तरीकाकार आप लोग सिखा रहे हैं। ये वोट है, ये वोटर लिस्ट है, ये वोटर लिस्ट है। पहले वोटर जो है वो इसमें आता है, पहले वोटर को इसमें देखते हैं, लिस्ट में देखते हैं, फिर उसके बाद असिस्टेंट प्रेसाइडिंग के पास जाता है, ये उसकी पूरी एंट्री होती है, मैं उन्हें ये अपना वोट कास्ट करके दूंगी वैलिड पेपर। अच्छा सर, ये डिजेबल लोगों का दिन है तो हम उन्हें अवेयरनेस दे रहे हैं कि हाउ दे कैन कास्ट देयर वोट, ये प्रोसीजर उन्हें बता रहे हैं, उन्हें अवेयरनेस दे रहे हैं कि वो भी मुल्क के शहरी हैं और वो आए और वोट कास्ट करें, जैसे कि जनरल इलेक्शन होने जा रहे हैं। कमाल है, बहुत शुक्रिया। 15% लोग हैं भाई। अच्छा, पाकिस्तान में 15% लोग, बहुत शुक्रिया। एक मिनट ना भाई, मैं इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान का शुक्रिया अदा करूंगा कि उन्होंने इस सब्जेक्ट की तरफ गौर किया और इस तरह से लोगों को ट्रेन कर रहे हैं। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह।